करता। इधर आ, शर्म आ गया। अल्लाह का शुक्र तू सुना ना रो। अल्लाह का शुक्र तू सुना। किधर आया तू, किधर आया? पाकिस्तान वापस आ गया। चल रो होते ना। सो वेलकम गाइस, तो कैसे उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का मेरा नया व्लॉग आ गया है। तो मेरे चेहरे में आप देख रहे होंगे मेरे चेहरे में इतनी खुशी क्यों है। बात यूं है कि मेरा दोस्त रशिया से आ चुका है। रात को उसकी फ़्लाइट थी। तो करीबन 9 साल बाद पाकिस्तान आया है मेरे बचपन का दोस्त। इकट्ठे हम खेलते थे, इकट्ठे काम करना, जहाँ जाना इकट्ठे जाना। पर वो रशिया चला गया था, कुछ उसकी शादी हो गई थी, उसके हालात कुछ ऐसे हो गए थे तो उसको जाना पड़ा रशिया। तो बट आज वो आ गया है। आज उसको मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। तो आज थोड़ा इमोशनल भी होगा काम। तो बट हम तो कभी रोए नहीं, पर आज देखते हैं उसके चेहरे में तो यानी कैसे उछा हुआ मुँह का, इतने दिनों बाद उससे मिल रहा हूँ मैं, तो मेरा क्या रिएक्शन होगा। मैं कहा चलो चलते हैं। आप दोस्तों के साथ भी शेयर करूँ। उसने मुझे डीसी कॉलोनी बुलाया है, गुजरांवाला कैंट के साथ डीसी कॉलोनी है, वहाँ बुलाया है। तो अब मैं उसको मिलने जा रहा हूँ। और जल्दी से जाकर मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें, ताकि ऐसे मैं अच्छे अच्छे व्लॉग आपको दिखा सकूं। और जब आप मुझे सपोर्ट करते हैं तो कसम से मेरा दिल इतना करता है कि आपके सामने और व्लॉग लूँ, मेरा हौसला बढ़ जाता है। तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर दें। तो मैं चलता हूँ आगे, व्लॉग ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, तो आपको इंजॉय फुल करवाऊँगा इंशाल्लाह। मेरा दोस्त भी आ गया है, तो इंशाल्लाह उसको भी व्लॉग में लाया करूँगा मैं। तो चलते हैं अभी आगे। Ready. Let's go. Mr. Tipu Vlog channel. तो दोस्तों पानी नहीं ख़त्म हो रहा। गुजरांवाला में भी सैलाब आया, आपको पता है कि मैं अपने व्लॉग में दिखा रहा हूँ। गुजरांवाला में भी सैलाब आया हुआ है और ये कुछ आपके सामने है। देखो कब से मैं चल रहा हूँ तो पानी नहीं ख़त्म हो रहा हर जगह। ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि इस रोड में भी सैलाब आ गया है। तो बहुत मुश्किल हो रही है, मुझे रोड तक जाना पड़ना है। तो मुझे डीसी कॉलोनी जाने तक मुझे बाइक राइडर चाहिए। तो मैंने बाइक राइडर भी बुक करवाया और वो भी नहीं आ रहा यहाँ तक। कहता भाई मेरी बाइक ख़राब हो जाएगी, मैं इनका खाओ फिर आके मैं आपको ले जाता हूँ। तो अब चलते हैं आस्ता आस्ता। बाइक राइडर तो कॉल किया मैंने, क्योंकि यहाँ पे आगे थोड़ा पानी कम हुआ है। तो जनाब साहब अभी वो आ जाता है तो फिर आगे के मनाज़र देखते हैं क्या हमारे साथ चमत्कार होते हैं। तो फाइनली हम चलते चलते आ चुके हैं रोड की तरफ, ठीक है। जीटी रोड में खड़े हो गए आगे। तो अब यहाँ से अब वो हमें ड्रॉप करने आएगा, ठीक है। चैंगून हॉल शोरूम के पास हम खड़े हैं। हमारी गली के बाहर है, ये रोड के बाहर है शोरूम। तो एक सामने लो जाए। तो दोस्तों जनाब साहब ये हम आ चुके हैं रोड की तरफ, ठीक है। तो आप वेट कर रहे हैं बाइक। तो दोस्तों काइंडली बाइक राइडर आ गया है, ठीक है। तो मैंने इसकी वीडियो बनाई है, थोड़ा इसको ना शर्मिंदगी फील करवानी थी कि बंदा थोड़े एक्स्ट्रा पैसे ले लेता है, पर बंदा अंदर तक तो आया था। पर उसकी भी बात थी कि यार मेरी बाइक ख़राब हो जाती फिर क्या करते, पानी बहुत ज़्यादा खड़ा है, ठीक है। तो हम जीटी रोड पे चढ़ चुके हैं। तो अब ये है कि जनाब साहब इसके नखरे ऐसे थे, ऐसे इसके नखरे थे जैसे कि मैंने प्राडो बुक करवा ली है मैंने, ठीक है। तो जैसे तैसे करके मैं रोड पे पहुंच गया हूँ। तो ठीक है अब यहाँ रोड साफ़ है थोड़ी। तो अब हम जा रहे हैं, मैं डीसी कॉलोनी जा रहा हूँ। तो जनाब साहब अब आगे जाके अपने दोस्त को मिलते हैं, वो भी माशाल्लाह पहुँच गया है। तो काफ़ी देर से वेट कर रहा है, ठीक है। पहुंच गया हूं जहां मुझे बुला रहा था। तो वो जगह में हम अक्सर बैठ के स्मोकिंग वगैरह करते थे। तो कुछ ये वो शॉप है, ठीक है। ये हमारे दोस्त की शॉप है। तो मैं भी करीबन बहुत ही अरसे बाद जा रहा हूं, ठीक है। बंदे की शॉप बहुत पुरानी है, तो देखते हैं बंदा वही है।
تو ابھی چلتے ہیں مال کے اندر، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں اس نے مجھے بلایا ہے. اس جگہ میں ہمارا بہت ہی اچھا ٹائم گزرا ہے. ٹھیک ہے، تو اب پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، مجھے فیلنگ بھی کچھ عجیب سی ہے یار. کیسا فیل ہوگا، اس کی شکل بھی کیسی ہوگی. ویڈیو کال کرتا تھا پر اس میں کوئی اور حساب تھا. تو اس شاپ کے اندر آ چکا ہوں میں. نعمان اللہ کا شکر، تو سنا نہ رو. اللہ کا شکر، تو سنا کدھر آیا تو؟ کدھر آیا؟ پاکستان واپس آ گیا. چل رو ہوتے نا. یہ ہنس رہے ہلکٹ ہنس. سنڈے تو دوستو یہ میرا دوست ہے، بہت اچھا دوست ہے. تو نعمان رشیا سے تقریباً 9 سال بعد میری ملاقات ہو رہی ہے. بٹ ابھی میں نے ویڈیو میں یعنی کہ آپ کو اوپر سے گیا تھا. ابھی ہم تھوڑا میں کیمرہ آف کر کے ذرا باتیں چاتے کرتے ہیں. تو یہ ہمارے خان صاحب ہے. تو ہم اکثر بیٹھتے رہتے تھے یہاں اسی شاپ میں آ کے. تو اس وجہ سے دراصل پرانی یادیں بھی تازہ ہو گئی ہے کچھ. تو باقی شارٹ آؤٹ میں آپ کو بعد میں دوں گا، ٹھیک ہے. پر ابھی اس کی تھوڑی خدمت کر دوں. نعمان بھائی آ جاؤ. تو اکثر ہم بیٹھتے تھے یہاں سے ہی سگریٹ وغیرہ پکڑ کے. تو مجھے سگریٹ نہیں پینے دے رہا. سگریٹ لگتا ہے چھوڑ دیا آپ نے؟ اچھا. تو ہم اکثر بیٹھتے تھے یہاں پہ، چیئرز وغیرہ ہوتی تھی، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ہم بیٹھتے دھوپ لیتے تھے یہاں پہ سردیوں پہ، ٹھیک ہے. تو کچھ اس طرح سے ہمارا نظام تھا. تو یہ ہمارا کوچا ہے، ہم نے اکٹھے کام کیا. تو بول کچھ ٹونڈا ہو گیا یار. میں نہیں بولتا یار، تجھے پتا ہے. کیا تجھے پتا؟ بتا دو صحیح مجھے. میں نہیں اتنا بولتا. تو گائز رشیا والا نے اس کو ایسا ڈنڈا دیا، اس کی بولتی بند کروا کے بھیجا. صحیح بات. چلو ٹھیک ہو گیا، ڈن ہو گیا. تو آپ بھی مجھے لگتا ہے ولاگنگ سٹارٹ کرو گے. یار دیکھیں گے ابھی. آپ اکثر میرے ساتھ ہی رہو گے، پاکستان آ جاؤ گے ہو آپ. ہاں. تو بہرحال دوستوں آپ یہ نعمان ہے، تو یہ بھی میرے بلاگ میں ہوگا آج کے بعد. تو ابھی ہم کچھ کھانا وغیرہ بھی کھانے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں نے اسموکنگ کی ہے تو مجھے کہتا یار چھوڑ دو یہ کام. تو میں ذرا سیپریٹ آن کر دوں. تو اپنے موبائل سے شارٹ آؤٹ دینے لگ گیا ہے، ٹھیک ہے. تو باہر یہ بھی میں لگاؤں گا. تھینک یو جی. تو دوستوں آج نعمان بھائی کا تھوڑا سا انٹرویو بھی لے لیتے ہیں. تو کیونکہ آج کے بعد انہوں نے بھی نیت کر لیا تو میں بھی تیرے ساتھ ہوں گا ولاگ میں. اچھا تو نعمان بھائی آپ کو پاکستان میں 9 سال بعد آ کے کیسا فیل ہو رہا ہے؟ کیسا فیل ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے، نارمل ہی ہے بھائی. تو کچھ ایسا نہیں فیل ہو رہا کہ وہاں پہ لڑکیاں یہاں پہ پڑتا؟ ایسے تو نہیں ہوتا ہے. مزہ آیا. اور میں یہ جو ادھر شرم آ گیا. ٹرپل کوٹ ہے یہ، ماشاء اللہ جرمن شیفرڈ ہے. 4 مہینے میں ویسے ان کی ہائٹ ہی بڑی ہو جاتی ہے ماشاء اللہ. 5-6 مہینے. یہ جی نعمان بھائی کا دوست مل گیا، ان کے پاس کتا تھا ایک جرمن شیفرڈ. تو دوستو ہم اپنے ولاگ کا کرنے والے ہیں اینڈ. اس سے پہلے ہم بہت سی جگہ میں گئے تھے. نعمان نے سب کو ملنا تھا، ڈی سی کالونی، گارڈن ٹاؤن، ہر جگہ میں ہم گئے تھے. تو کافی اچھے اچھے دوست ملے ہمیں، ٹھیک ہے. ان سے سلام دعا آئی، ان سے ملاقات ہوئی، بہت ہی اچھے لوگ تھے. تو میں ولاگ کا کرتا ہوں اینڈ. تو یہ میرا دوست تھا نعمان، بہت ہی اچھا اپنا شہزادہ ویر تھا، ٹھیک ہے. اپنی جان کا ٹوٹا تھا، تو بہت ہی شہزادہ اپنا بھائی تھا، ٹھیک ہے. تو کچھ ایسا آج ولاگ تھا، پر کوشش یہ کروں گا کہ اور اچھے ولاگ لاؤں. آپ کا جتنا سپورٹ مجھے اچھا لگے ملے گا تو میں اس سے بھی اچھے اچھے ولاگ لاؤں گا، ٹھیک ہے. یار سبسکرائب کر دو، صرف سبسکرائب کرو، ٹھیک ہے. سبسکرائب اتنا ہوں کر دو تاکہ میں اور اچھے ولاگ آپ کو دکھا سکوں، ٹھیک ہے. تو اب چلتے ہیں. یہ میں اپنے گھر کے پاس پہنچ گیا ہوں. یہ رچنا پیلس ہے، ٹھیک ہے. رچنا پیلس کے سامنے روڈ جا رہی ہے، وہاں پہ میرا اپنا گھر ہے. تو میں ولاگ اب کرنے والا ہوں اینڈ. کچھ نعمان بھی شرما رہا تھا ولاگ میں آنے سے، تو ٹھیک ہے. میں کہا بھائی شرماتے نہیں ہوتے، اگر یہ کام جو آپ نے شروع کیا تو پراپر سے شروع کرو، شرماتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ذرا سائڈ میں کرو کہ وہ باہر کھڑا ہو گیا، ٹھیک ہے. تو دوستو جلدی سے جا کر میں چینل کو لائک کر دے، سبسکرائب کر دے اور بیل آئکن کا بٹن ضرور دبا دے. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.